وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. جو جو دوست ہمارے ساتھ ہیں جی اس ٹائم وہ بتائیں آواز اور ویڈیو کلیئر ہے. جی جی یہ سب گھر کے ہیں جناب. فیاض حیدر صاحب جی. وعلیکم السلام. باب حسین بارہ صاحب ہیں. جی جو جو دوست بھائی دیکھ رہے ہیں وہ بتائیں کہ آواز اور ویڈیو کلیئر ہے اور کبوتر کیسے لگ رہے ہیں. کھول کے سارے میں ڈبیاں دے وچ نا سارے پانی پا. یہ جی گجراتواڑا منڈی چھت ہے وہاں پہ سارے کبوتر جا رہے ہیں. پانی کا کھول ہی لا دیں آ تھلے پی. یہ جی بھائی ہیں اپنے ان کی چھت پہ جا رہی ہے. یہ بھائی ہیں جی اپنے ان کی چھت پہ جا رہے ہیں کبوتر سارے. یہ تمام دوست جی جی سید علی رضا کی چھت پہ دیونا منڈی گجرات.
صبح انشاءاللہ تمام دوستوں سے گجرات ملاقات ہو. بھلا بال دیتا جی. یہ ایک بلیک بیوٹی جوڑا دیکھیں آپ تمام دوست. بند کرتے ہی جی ٹیڈی یہ 41 نمبر بریڈ ہے. جی تحفے کی پرائز یاسم اشفاق صاحب، اسحاق صاحب، عاصم اسحاق. سر جی جو تحفہ ہوتا ہے اس کی پرائز نہیں ہوتی، یہ سارے گفٹ ہیں جی. کتنے چ جی جس بھائی کو نمبر، یہ میں ویڈیو کے اوپر نمبر اپنا ڈال دیتا ہوں، تمام دوست وہاں سے نمبر لے سکتے ہیں. جی یہ کچھ کیا کہتے ہیں گفٹ تھے جو آپ کو دکھانے تھے. اب انشاءاللہ صبح انہی کبوتروں کے ساتھ گجرات میں لائیو ملاقات تمام دوستوں سے. تمام دوست اپنا خیال رکھیے گا اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا. انشاءاللہ صبح ملاقات ہوگی. جب تک کے لیے تمام دوست اجازت دیں. اللہ تمام دوستوں کا امین ناصر ہو.